एक तस्वीर गुज़िश्ता ज़िंदगी, गुज़िश्ता साल और पूरी उम्मत और पूरी इंसानियत का तस्वर करते हुए सिर्फ एक तस्वीर पढ़ लें, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम डूब के 100 दफ़ा अवल आखिर 3 बार दरूद पाक। अच्छा, ये ज़िंदगी का वो सरमाया बन जाएगा कि अल्लाह पाक के हुजूर हाज़िरी होगी तो अल्लाह पाक से अर्ज़ करेंगे, अल्लाह मैंने गुज़िश्ता ज़िंदगी पे इस्तिग़फ़ार किया था। और अल्लाह को ये इस्तिग़फ़ार नदामत बहुत पसंद है, बहुत पसंद है। और इस्तिग़फ़ार और नदामत से रिज़्क़, बरकत, दौलत, इज़्ज़त के दरवाजे खुलते हैं। मैंने लफ्ज़ दरवाजे कहे हैं। और नस्लों के लिए दरवाजे खुलते हैं, गुर्बत हटती है, कर्जे हटते हैं, बीमारियां और नाकामियां हटती हैं, खत्म होती हैं। तो एक तस्वीर अवल आखिर दरूद पाक के साथ अस्तग़फिरुल्लाह अल अज़ीम ये पढ़ लें और सिर्फ एक दफा एक दुआ पढ़ लें, या अव्वल अल अव्वलीन व या आखिर अल आखिरीन या ज़ल कुव्वत अल मतीन या राहिम अल मसाकीन या अरहमर राहिमीन। अब जब अरहमर राहिमीन पे पहुंचे ना तो आइंदा साल में अपनी चाहतें, मुरादें, अल्लाह की मददें, रहमतें, इज्जतें और शान शौकतें और गैबी निज़ाम मुतवज्जह करने के लिए, अपने लिए, पूरी इंसानियत के लिए, तो या अरहमर राहिमीन को फिर एक तस्वीर दोहराएं, या अरहमर राहिमीन तसव्वुर के साथ, या अरहमर राहिमीन, या अरहम। मैं जब एक दफा बंदा या अरहमर राहिमीन कहते हैं, आज से एक फरिश्ता फौरन कहता है, ए रहमान और रहीम रब को पुकारने वाले 3 दफा कहते हैं, मांग क्या मांगता है, मांग क्या मांगता है, मांग क्या मांगता है। तो इस दुआ की ताकत भी और अरहमर राहिमीन की ताकत भी। तो इसको एक तस्वीर पढ़ लें, सिर्फ एक तस्वीर पढ़ लें। और अगर रोजाना यही दुआ एक दफा पढ़ के और या अरहमर राहिमीन की एक तस्वीर पढ़ लें या 11 बार पढ़ लें, मामूल बना लें, बहुत ताकतवर अमल है, बहुत ताकतवर अमल है। यानी फरिश्ता जब अगर या अरहमर राहिमीन सिर्फ एक बार कहे तो अर्श से आवाज आती है, फरिश्ता आता है और 3 दफा वो पुकारता है। तो आप 100 दफा पुकारेंगे तो 300 दफा, और सिर्फ 300 दफा नहीं, असल तो उस करीम की एक दफा भी लब्बाइक हमारे लिए सारी कायनात का निजाम बन जाएगी। मेरे बंदे में हाजिर हूं। तो इसलिए ये अमल नए साल के लिए बहुत ताकतवर अमल है। सिर्फ एक दफा ये दुआ पढ़े और फिर 100 दफा या अरहमर राहिमीन अपनी चाहतें, मुरादें, हिफाजतें, किफायतें, किफालतें, उसकी रहमतें, मददें, मुश्किलात मसाइल से हल के लिए पढ़ लें अवल आखिर दरूद पाक के साथ। इंशाअल्लाह खैर भी होगी, सारा साल आफियत भी, और सारी जिंदगी बरकत, आफियत, अता, शफकत, मेहरबानी से मिलेगी इंशाअल्लाह। 100 रातें, एक साल में एक रात है, एक सदी में 100 रातें हैं। पिछली 1400 सदियों में 1400 रातें आई हैं। इन 1400 रातों में कौन ऐसा शख्स था जिसने फैसला किया कि आज की रात मैंने वो अमल करना है जिससे अल्लाह राजी हो जाए। क्या पता किसी को खिजर मिला हो और खिजर अलैहिस्सलाम ने बताया हो कि आज की रात में ये अमल कर ले, और वो हम तक अमल नहीं पहुंचा। या किताबों में है या सीनों में है। किताबों में है तो या किताबें खत्म हो गई या मुझे किताब की रसाई नहीं है, और अगर सीनों में है तो वो सीने दफन हो गए। क्या खबर खुद मेरे हुजूर ने ख्वाब में आके उस बंदे को बताया हो ये अमल कर ले। खुद मेरे हुजूर ने आके बताया, ये वजीफा कर ले, ये तस्वीर कर ले, ये चीज पढ़ ले। हुजूर ने खुद फरमाया, मुझे तो खबर नहीं है। ना मालूम कोई उसको अपना तजर्बा ऐसा हुआ हो किसी अमल, ताकतवर अमल का जो मुझ तक नहीं पहुंचा, मुझे उसकी खबर नहीं है। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फारूक आज़म उस्मान गनी हैदर करार ने बताया, हजरत राबिया बसरिया ने बताया हो, ख्वाजा हसन बसरी ने बताया हो, और उसने किया और वो अमल कामयाब हो गया। और ऐसा कामयाब हुआ कि उसकी हर जरूरत पूरी हो गई, उसकी हर मुश्किल हल हो गई, उसकी हर नाकामी दूर हो गई। हमने पता क्या करना है, इन सारे वज़ाइफ को आज रात पढ़ना है। 1400 रातों के जितने वज़ाइफ हैं, 1400 रातों में लाखों करोड़ों लोगों ने जितनी तस्बीहां की, जितने अमाल किए, जितने वज़ाइफ किए, जितनी तस्बीहां और वज़ाइफ से अल्लाह को राजी किया, अल्लाह से अपने मन की जरूरतें, दिल की चाहतें, जज्बों की चाहतें पूरी कराई, ये सारी की सारी चीजें हमने अल्लाह से मनवानी हैं आज, और अल्लाह से सारी दुआएं मांगनी हैं। मांगनी क्यों? उनके पास वो इस्मे आजम था जो कबूल हुआ, उनके पास वो दरूद था जो कबूल हुआ, वो जिक्र था जो कबूल हुआ, वो तस्बीह थी जो कबूल हुई, वो अमल था जो कबूल हुआ, कबूल हुआ। और कबूल के बाद कितनी किताबों और वाक़यात और मुशाहदात में यह बात लिखी है कि मैंने शब बारात में ये अमल किया था और इस अमल की वजह से मेरी बख्शिश हुई, या मैंने शब बारात में यह अमल किया था और उस अमल की वजह से अल्लाह ने अपना वादा मुझे किया है। मेरा अल्लाह कहता है कि मैं तेरी नस्लों को कभी फक्र नहीं दूंगा, फाका नहीं दूंगा, गुर्बत नहीं दूंगा, तंगदस्ती नहीं दूंगा। तो वादा कर लेते तेरी नस्लों को कभी फक्र, कभी फाका, कभी गुर्बत, कभी तंगदस्ती नहीं दूंगा। अल्लाह ने वादा कर लिया। आप सच्चा, आपका वादा सच्चे। अब वो अमल कैसे करें? सारे अमल कैसे करें? हदीस में आता है कि एक बंदा गया अल्लाह की बारगाह में, क़यामत के दिन जाएगा, अल्लाह पाक फरमाएंगे तूने नेकी की, मेरा मोमिन बंदा नेक मुत्तकी बंदा बना था, या अल्लाह तूने तौफीक नहीं दी थी। अल्लाह पाक फरमाते अगर तू नियत कर लेता मैं तुझे तौफीक दे देता। हम सारे उन अमल की नियत कर लें, या अल्लाह
ذرا کوئی ولی، تیرا کوئی دوست، تیرا کوئی بزرگ دنیا کے کسی کونے میں، یا اللہ وہ جن، وہ جنات، بھائی ان کو یہی پکڑ لیں، وہ جنات جو میری نظروں سے اوجھل ہیں، میری نظروں سے اوجھل ہیں، میں نہیں دیکھ سکتا، اور انہیں کہیں سے کوئی عمل ملا تھا، یا آج وہ ملا ہے اور وہ کر رہے ہیں، کوئی اللہ کا دوست، کوئی اللہ کا ولی، انہیں کہیں سے کوئی نیک وظیفہ، کوئی تصویر، کوئی ذکر، کوئی دعا کی کیفیت، کوئی دعا کی زاری، کوئی دعا کا وجدان ملا اور انہوں نے کیا، اور انہیں کائنات کے راز ملے، اے اللہ میں وہ ساری کی ساری نیکیاں، ساری کا سارا ذکر، وہ ساری کی ساری تصویریں جو انہوں نے کی تھی، وہ سب کی کرنے کی نیت کرتا ہوں۔ کر لی۔ اب اس پہ اور بات سنا۔ ایک دفعہ ایک درویش بیٹھے تھے، ایک اللہ کے نیک بندے بیٹھے تھے، انہوں نے پوچھا، جتنے بھی ان کے ساتھ بیٹھے تھے سب بیٹھنے والوں سے پوچھا، یہ بتاؤ آپ میں سے کون ہے کہ یہ چاہتا ہے قیامت تک ایک پل بھی میرا ایسا نہ گزرے کہ ایک پل بھی میں اللہ کی نافرمانی، کملی والی کی نافرمانی نہ کروں، ایک پل، ایک لمحہ، ایک لہجہ، اور قیامت کے دن اللہ کے حضور جاؤں تو میرا کوئی رجسٹر، میرا کوئی کھاتا خراؤں گناہوں کا نظر ہی نہ آئے۔ اب خاموش سناٹا، اور میرے پاس ایک راز ہے، تو میں ایسا کروں، بیٹھے بیٹھے نیت کر لو کہ یا اللہ موت تک جتنے لمحے ہیں، موت تک میری جتنی گھڑیاں ہیں، اے اللہ ان سب لمحے، سب گھڑیوں میں اور ان سب اوقات میں، اے اللہ کوئی پل ایسا نہیں ہوگا کہ میں تجھے ناراض کروں، کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوگا میں نافرمانی کروں، اے اللہ میں آج کے بعد عہد بھی کرتا ہوں، نیت بھی کرتا ہوں اور وعدہ بھی کرتا ہوں۔ اور میں کہ فرشتوں کو پتا ہے، یہ دائیں کندھے والا فرشتہ ہے، وہ جب کوئی نیکی کی نیت کرے تو لکھ لیتا ہے، بندہ چاہے کرے یا نہ کرے، اور جو بائیں طرف والا فرشتہ ہے وہ خطا کرنے کے بعد بھی نہیں لکھتا کہ توبہ کا انتظار کرتا ہے، یہ اس کی کریمی ہے، یہ اس کی کریمی، اٹھا دیں ان کو، اٹھا دیں، کسی ٹریک میں چلے جائیں، یہ ان کی کریمی ہے، اس کریم کی کریمی ہے۔ آج آپ نے فیصلہ کر لیا، وہی نیت حدیث وہی سامنے رکھیں کہ میرے بندے تو نے نیت کی تھی، اگر تو نیت کر لیتا تو میں توفیق دے دیتا۔ ہم ساری نیت کر لیتے، اللہ آج تک زندگی کے جتنے دن باقی، جتنے لمحے باقی، جتنی ساتیں، جتنی گھڑیاں باقی ہیں، ہم تجھے اور تیرے حبیب کو ناراض نہیں کریں گے، اللہ تیرے اور تیرے حبیب کی غلامی میں پل پل، لمحہ لمحہ ہم گزاریں گے انشاءاللہ۔ کیا خیال ہے؟ نیت کر لی؟ پکی نیت کر لی؟ ہر لمحہ، ہر لہجہ، ہر پل، ہر ساتھ، ہر گھڑی تیرے اور تیرے حبیب کی غلامی میں زندگی گزارے، یہ نیت کر، اور اس نیت کو ہر لمحہ اپنے سامنے رکھے۔ اب جب اس نیت سے کام ہو گیا تو پھر اس نیت سے کیسے نہ ہوگا؟ 1400 راتوں کا عمل، 1400 راتوں میں کن ہستیوں نے کیا کیا عمل کیا، اس کا ایک آسان طریقہ بتاؤں، ان ہستیوں کو کچھ ہدیہ دے کے بہت سارا ہدیہ لے لو، ان کو دے دو، لے لو۔ ایک بندے کو پتا چلا کہ ہارون رشید بادشاہ بہت سخی ہے، بغداد میں ہے، بہت نیک ہے، دور کہیں گاؤں سے اس کے پاس میٹھے پانی کا ایک کنواں تھا، تو اس نے کہا کہ ہارون کے پاس یہ میٹھا پانی کہاں ہو؟ اس نے مٹکے میں میٹھے پانی کا کنواں بھرا، سفر کرتے کرتے کرتے، منزلیں مارتے مارتے بغداد پہنچا۔ اب لوگوں کو کہے کہ میں نے ہارون کو یہ میٹھے پانی کا کنواں مٹکا دینا ہے، مٹکا رکھا ہوا تھا اس نے، خیر بڑی مشکل سے بادشاہ تک رسائی ہوئی، وہ پانی جو ہے چلتے چلتے خود بدبودار ہو گیا، بادشاہ سمجھ گیا، انہوں نے کہا اسی مٹکے کو اشرفیوں درہم اور دیران سے بھر دو، اور چلتے چلتے اس کو دریائے دجلہ کے 3 گھونٹ کچھ پلاتے جانا۔ اب وہ مٹکا بھر دیا پانی درہم اور دینار سے، اور جب اس نے دریائے دجلہ کا پانی پیا، میں پی کے آیا ہوں، وہ تو بہت میٹھا، اس سے زیادہ میٹھا بن گیا۔ میں سمجھا تھا کہ بادشاہ کے پاس میٹھا پانی نہیں ہوگا، بادشاہ کے پاس تو میٹھے پانی کے سمندر اور دریا ہیں، ان کے پاس ہیں دعاؤں کے سمندر اور دریا۔ آپ ایک چھوٹا سا گھڑا میٹھا پانی کا انہیں دے دیں، پھر گھڑا بھروا لیں، ٹھیک ہے؟ کیسے کریں؟ 2 نفل پڑھ کے، حاجت کے تسبیحات پڑھ کے، ذکر پڑھ کے، آج اعمال کر کے، تلاوت کر کے ان ہستیوں کو ہدیہ دیں۔ اللہ 1400 راتوں میں جتنے تیرے نیک بندوں نے تجھے منایا، تجھے راضی کیا، کون سا عمل کیا مجھے خبر نہیں، پر تیرے نامہ اعمال میں اور تیرے ریکارڈ میں اس کا ریکارڈ بھی ہے، ڈیٹا بھی ہے، سب کچھ ہے، سب کچھ ہے۔ تو اللہ میں ان کو ہدیہ دیتا ہوں، ان ہستیوں کو، اللہ انہوں نے جو 2 قبولیت والی دعائیں مانگی تھیں، میں ان کے مانگنے کی نیت کرتا ہوں، جو تو نے ادا کیا تھا میں اس کو ملنے کی نیت کرتا ہوں۔ پھر اللہ سے ایک بات کہیے گا، اللہ تیرے حبیب کا فرمان حدیث سے قدسی ہے، میرے بندے مجھ سے جو گمان رکھو گے میں ویسے ہی معاملہ کروں گا، میرے بندے مجھ سے جو گمان رکھو گے، جیسا گمان رکھو گے میں ویسے معاملہ کروں گا۔ اللہ ہم نے تجھ سے 1400 راتوں کا کمال، اعمال اور وہ فضیلت اور برکتیں جو تو نے اپنے بندوں کو دی تھی، اے اللہ وہ ساری لینے کی نیت کرتے ہیں، اور ان بندوں کو جو تو نے نوازا تھا
ہم نوازنے کی کہ وہ مجھے بھی نواز دے، پوری امت کو، اس کی نیت کرتے ہیں۔ اللہ یہ ساری نیتیں کرتے ہیں اور اب تو مہربانی کر وہ ساری نعمتیں، وہ ساری سعادتیں، وہ ساری خیریں اور وہ ساری برکتیں مجھے بھی عطا فرما اور پوری امت کو بھی عطا فرما، مجھے بھی عطا فرما اور ساری دنیا کو عطا فرما۔ کتنی عجیب بات، ایک چھوٹی سی نیت سے آپ نے 1400 راتوں کے بڑے بڑے عمل، اس میں اعظم، بڑی بڑی طاقتور دعائیں، بڑی حیرت انگیز کمالات، بڑی حیرت انگیز دنیا کی تاسیات آپ نے حاصل کر لی۔ اس سے بڑی بات کیا بات ہے؟ اس سے بڑی کیا بات؟ 1400 راتوں کی تاثیر لے لے ایک نیت سے، اور ان کو تھوڑا سا ہدیہ دے دیا، ان کو تھوڑا سا ہدیہ دے دیا، اعمال کا ہدیہ دے دیا، نوافل کا ہدیہ دے دیا، تسبیح کا ہدیہ دے دیا، اذکار کا ہدیہ دے دیا، تلاوت کا ہدیہ دے دیا۔ ان کی ارواح خوش ہو گئی اور پھر کیا کیا؟ روحیں دعائیں بھی کرتی ہیں۔ ان ارواح نے دعا شروع کر دی کہ یا اللہ، ان ارواح نے دعا شروع کر دی کہ یا اللہ جو تو نے اپنی رحمت سے ہمیں عطا کیا تھا، اے اللہ ان کو بھی عطا کر دے، یا اللہ تیرے خزانے میں کون سی کمی ہے تو وہ انہیں بھی دے دے۔ تو اللہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، کیوں؟ اللہ بندوں کی سفارش قبول کرتا ہے، اس لیے فرمایا حاجی 300 گھرانوں کی سفارش کرے گا، حافظ قرآن سفارش کرے گا، حاجی سفارش کرے گا، نیک ولی سفارش کرے گا۔ اللہ پاک بندوں کی سفارش بندوں کے حق میں یہاں تک تو قبول کرتے ہیں کہ جنازہ جا رہا تھا اور جاتے جنازے کو دیکھ کے کچھ لوگوں نے کہا اچھا آدمی ہے، اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ کیا ہے اس کے پاس؟ یا اللہ یہ بندہ تو اچھا نہیں ہے ہمارے ریکارڈ میں، پر پھر کچھ بندوں نے اچھا کہہ دیا۔ اللہ فرماتے ہیں میں اپنے بندے کے حق میں صداقت اور سچائی تصدیق بس قبول کرتا ہوں، باقی میرے ذمہ ہے، جاؤ اس کو اچھوں میں شامل کر دو، اس کو اچھوں میں شامل کر دو، اس کو اچھوں میں شامل کر دو۔ ایک تو یہ عمل آج آپ نے ہم نے کرنا ہے، اپنے آپ کو فارغ نہیں کرنا، انشاءاللہ مدھانی چلانا شروع کرنی ہے اور رات کے 2 بجے مکھن نکل کے آپ کی جھولی بھر جائے گی، ہے نا؟ یہی آپ دعا کے بعد آپ نے مدھانی چلانی ہے، لسی بلانے کے لیے مدھانی چلا رہے ہیں، مدھانی چلا رہے ہیں، جیسے لسی کے لیے مدھانی نہیں ہوتی، اس کی رسیاں سے کھینچ رہے ہیں۔ تو پھر رات کے 2 بجے دعا ہوگی، اختتامی طاقتور دعا ہوگی، زبردست دعا ہوگی، اور اس وقت تک آپ بہت سارا ذخیرہ بنا چکے ہوں گے اور اللہ کی بارگاہ میں وہ ذخیرہ پیش کر کے اس کے وسیلے سے دعائیں کریں گے اور جھولیاں بھر کے خود بھی، نسلوں کو بھی، امت کو بھی مالا مال کریں گے انشاءاللہ، خود بھی، نسلوں کو بھی اور ساری امت کو بھی مالا مال کریں گے۔ ایک اور عمل ہے جس عمل کو ہم ہر سال کرتے ہیں اور اس عمل میں آپ حضرات کی توجہ، اس عمل میں کرتے ہیں، یہ بہت توجہ سے عمل آپ ضرور کیجئے گا۔ یہ جو عمل ہے نا، شیخ ابو الیاس سمرقندی رحمت اللہ علیہ، مجھے ان سے محبت تھی، ان کا مزار اچانک مجھے سمرقند میں ملا، اللہ کے ایک نیک بندے نے بتایا اس گلی میں شیخ ابو الیاس کی مزار ہے، پھر گلیاں گزرتے آگے گئے تو انہوں نے کہا کہ یہ ملتانی محلہ ہے، آپ کے انڈیا میں کوئی شہر ہے ملتان؟ میں پاکستان میں ہے، کہہ رہی ہے ملتانی محلہ ہے کہ تیمور جو ہے وہاں جب گیا تھا بادشاہ بن کے تو ملتان سے نقاشی اور مینہ کاری اور خوبصورت پھول بنانے والے ماہرین وہاں سے لایا تھا اور یہ ملتانی محلہ ہے۔ پھر ان سے میں نے کہا میں بھی ملتان کی طرف سے آیا ہوں، بڑے خوش ہوئے، بہت زیادہ خوش ہوئے، اور اب میں نے ایک بچے کو کچھ پیسے دے دیے، پھر بچے پیچھے لگ گئے، پھر سارے پاکستانی بن گئے، ہڈیوں میں تو وہ چیز موجود ہے، حالانکہ ان کے بچوں میں ایسے نہیں ہے، وہ بچوں نے ہمیں خوار کیا، پیچھے لگے بچے۔ شیخ ابو الیاس سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ کے ولی تھے، فرماتے ہیں جو شخص ہر نماز کے بعد ان کلمات کو 7 بار پڑھے گا، ان کلمات کو کیا پڑھے گا؟ 7 بار پڑھے گا ان کلمات کو، حیرت انگیز طور پہ فرمایا کہ اللہ پاک جل شانہ اس کو ولایت کا تاجدار بنائیں گے اور اتنا عطا فرمائیں گے کہ اس کے ذریعے سے وہ کاغذ کہاں ہے جو لبنان کے کوہ لبنان کا کاغذ ہے، آپ حضرات نے مجھے کہا ہم وہ دیں گے، کوہ لبنان کا کاغذ، جو یہ پڑھے گا اللہ اس کو اتنا عطا فرمائیں گے۔ آپ ذرا چھوٹا سا ایک لفظ کر رہا ہوں، جو یہ پڑھے گا اللہ اس کو اتنا عطا فرمائیں گے، اتنا عطا فرمائیں گے کہ اس کے ذریعے سے لوگوں کو روزی دیں گے، وہ ذریعہ بن جائے گا لوگوں کو روزی دلانے کا، وہ ذریعہ بن جائے گا لوگوں کو دولت اور رزق دلانے کا، وہ ذریعہ بن جائے گا لوگوں کو برکات اور ثمرات دلانے کا، وہ ذریعہ بن جائے اللہ اس کے ذریعے سے لوگوں کو رزق عطا فرمائیں گے۔ اب آپ ان الفاظ کو غور سے سنیں، دیکھیں الفاظ سے پہلے میں الفاظ کی حقیقت بتاتا ہوں، الفاظ سے پہلے الفاظ کی حقیقت بتاتا ہوں، آپ ذرا الفاظ سے پہلے الفاظ کی حقیقت کو غور سے سنیں، حقیقت کو غور سے سنیں۔ یہ بس والوں کے ساتھ آپ نے سفر کیا ہوگا، یہ اکثر ہوٹلوں پہ کھڑے ہوتے ہیں، جب ہوٹلوں پہ کھڑے ہوتے ہیں ڈرائیور اور بس کے عملے کا کھانا مفت ہوتا ہے، کچھ بندے لائے ہیں جو اپنا فکر کرتا ہے اگر وہ بس والا کہیں کھڑا کرتا، بس بند کر دیتا اور خود کھانا کھا رہا، کیا مفت دیتے؟ جو دوسروں کو ساتھ لاتا ہے اور جو دوسروں کا فکر کرتا ہے اللہ اس کو بہت زیادہ نوازتے ہیں، بہت زیادہ۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا اللہ
आपका नबी प्यारा हूं, बहुत ही ज्यादा प्यारा बनना चाह रहा हूं, तो कुछ मेरे साथ शफकत फरमाए। तो आपने फरमाया, दाऊद मेरे बंदों को मेरा महबूब बनाओ, मेरे बंदों को मेरे करीब करो तो मेरे और प्यारे हो जाओगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज़ किया कि अल्लाह तेरा प्यारा बनने के लिए, महबूब बनने के लिए कौन सा अमल है? तो आपने फरमाया, गैबाना लोगों के लिए दुआ करो, गैबाना लोगों के लिए दुआ करो। क्यों? मुंह पे दुआ खुशामद फिर भी बन सकती है, दिखावा फिर भी बन सकता है। जब गैबाना लोगों के लिए दुआ करोगे, फरमाया वो दुआ ऐसे होगी जो तुझे 3 चीजें दिलाएगी। एक, मेरा दोस्त बना देगी, और एक, जितना लोगों में रिस्क तकसीम होगा उतना सारा तुझे मिलेगा, उतना सारा तुझे मिलेगा। ये बंदा मालदार और तवंगर बन जाएगा। दूसरा और तीसरा फरमाया कि अल्लाह जल्ल शानहू तुझे लोगों में इज्जत देंगे, वकार देंगे, शान शौकत देंगे और हर दिल अजीज कर देंगे। सिर्फ अपनी मिजाज से निकला है, अपनी सोच से निकला है, मेरी जन्नत हो, मेरी कब्र हो, मेरी आखिरत हो, बस और कोई जाए नहीं। मैं ये अल्लाह के लिए जब बंदा करता है। अब आप मैयत की दुआ देखें, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिहय्यिना, हालांकि सारी दुआ तो उस मैयत के लिए मांगनी चाहिए थी, अल्लाह जितने जिंदा हैं उन सबको माफ कर दे, और मैयतना जितने मर गए सबको माफ कर दे। मैयत सामने पड़ा है, पैन सामने रख के मैयत के लिए दुआ नहीं मांगी जा रही, पहले सारे जिंदों के लिए ताकि उनका खात्मा ईमान पे हो, फिर मैयतों के लिए वह शाहिदना जो मौजूद हैं, वह गायबना जो इस वक्त नजर नहीं आ रहे, गायब हैं, वह सगीरना वह छोटे हैं, वह कबीरना वह बड़े हैं, वह ज़ाकिरना वह मुज़क्कर हैं, वह उनसाना अहला जो मानस हैं। ये दुआ मांग के फिर कहता है, अल्लाहुम्मा मन अहयैतहु मिन्ना फअहयिही अलल इस्लाम, अल्लाह जिंदगी गुजारना तो कमली वाले की गुलामी में, व मन तवफ़ैतहु मिन्ना फतवफ़्फ़हु अलल ईमान, अल्लाह अगर मौत हो तो ईमान की मौत दे दे। जो बंदा दूसरों के लिए मांगता है, जो बंदा दूसरों के लिए चाहता है, दूसरों के लिए चाहता। अभी कुछ अर्सा पहले एक साहब हैं जो कुछ तवीज़ वगैरह फिर कुछ थोड़ा सा आमिल हैं, तो मुझे मिले, मुझसे कहने हमने सफर तो इकट्ठा शुरू किया था, सफर तो इकट्ठा शुरू किया था, और मुझसे कहने इतने आगे निकल गए, वजह? मैंने कहा फर्क इतना है, तूने छुपाया मैंने बताया, बस तूने छुपाया मैंने बताया। कहने लगा नहीं कोई और वजह है। अच्छा, मैं फिर उसे बातें और चलती रही। चलते चलते मैंने उससे मैंने कहा कि सूरत वज़्ज़ुहा का अमल है तेरे पास, और तो पता है काम हो जाता है। हंस पड़ा, हाथ पे हाथ मारा, बोला हाँ है। मैंने कहा वो बता दो। बताऊंगा, मैंने कहा बता दो, फायदा हो जाएगा मुझे भी। अच्छा, वो पहली बात वो भूल गया। मैंने कहा तू छुपाता है मैं बताता हूँ। बातें होती रही, लंबी बातों के बाद मैंने कहा सूरत वज़्ज़ुहा का अमल बता। नहीं बताया। मैंने कहा तुझ में और मुझ में फर्क यही है, मैं सूरत यही वज़्ज़ुहा का अमल, मैंने कहा यही है जिसके काफ में 9 बार या करी। मैंने पता तो मुझसे तो पूछा है, मैंने कहा तुझे ये बताना चाहता था तो छुपाता मैं बताता। तो मदद उसके मुताबिक आती है। अल्लाह को अपनी मखलूक अपने बंदे पसंद हैं, जो अपने बंदों को, अल्लाह की बंदों के राहत को सोचता है, जो अल्लाह के बंदों की अंदर के दर्द और मुश्किलात और मसाइल को सोचता है, अल्लाह पहले उसका भला कर देता है। हो भला कर भला, हो भला सो भले का भला, भला कर भले की जगह भला होगा। अब ये जो दुआ है, ये जो दुआ है जो मैं आपको बताने लगा हूं, अब इसके लफ्जों पे गौर करें। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लि उम्मति मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह अब हालांकि आपने लिए पढ़ रहा है, अल्लाह सारी उम्मत मुहम्मदी को माफ कर दे। अल्लाहुम्मा अरहम उम्मति मुहम्मद, अल्लाह उम्मत मुहम्मदिया में जितने भी हैं सब पे रहम फरमा, रहमत फरमा, मग़फ़िरत फरमा। अल्लाहुम्मा अस्लिह उम्मति मुहम्मद, अल्लाह उम्मत मुहम्मदिया की जितनी भी मुश्किलात मसाइल हैं उनकी इस्लाह कर दे, परेशानियां दूर कर दे। अल्लाहुम्मा अस्तर, अल्लाह उनके पर्दे रख दे, उम्मत मुहम्मदिया के पर्दे रख दे, उम्मत मुहम्मदिया के पर्दे रख दे। अल्लाह किसी के पर्दे ना हटा, अल्लाह सबकी मग़फ़िरत फरमा, अल्लाह पर्दे रख दे, पर्दे रख दे सब। और अल्लाहुम्मा अजबर, क्या फरमाया? अल्लाह टूटे दिलों को जोड़ दे, जितने दिल टूटे हुए हैं और दिल आपस में टूटे हुए हैं, आपस में दिल खत्म हो चुके हैं, घर टूटने वाले हैं, तलाकों तक नौबत पहुंची है, या दिल ऐसा टूटा है कि मांग मांग के थक गया है। अल्लाह जितने भी टूटे दिल हैं उन सब दिलों को तू जोड़ दे, सब लोगों को। अल्लाहुम्मा फरिज, अल्लाह लोगों के लिए कुशादगियां कर दे, रिज़्क़ की कुशादगी, सेहत की कुशादगी, बरकत की कुशादगी, रिश्तों के लिए कुशादगी, कारोबार के लिए कुशादगी, जिंदगी के सफर के लिए कुशादगी। अल्लाह लोगों के लिए कुशादगी और रहम का मामला कर। अब आप सोचें, इस सारी दुआ में एक दफा भी आपने लिए मांगा? एक दरवेश के पास से बंदा गया, हजरत विलायत का कोई शॉर्टकट बताएं, बिल्कुल आसान रास्ता। पर मैं जब कोई गैर मुस्लिम बगैर कलमे के मर जाए, किसी कोने में मुंह देके रो लेना, अल्लाह तुझे विलायत दे देगा। एहसास, दर्द, गम, अल्लाह को ये पसंद है, और अल्लाह के यहां इसकी कीमत है, और अल्लाह की बारगाह में इसकी कीमत है। इस पूरे के पूरे वजीफे में, इस पूरे के पूरे वजीफे में
آپ یہ دیکھ لیں ایک دفعہ بھی آپ نے لیے نہیں مانگا کہ اللہم اغفر لامت محمد، اللہم ارحم امت محمد، اللہم اصلح امت محمد، اللہم انصر امت محمد، اللہم اجبر، اللہم فرج، اللہم انصر، اے اللہ سب کی مدد فرما، اللہم اغفر لے، اے اللہ سب کو معاف کر دے. ایک چیز بھی آپ نے لی ہی نہیں مانگی، آپ نے لیے نہیں مانگی. میں نے ایک دفعہ نا ایک جگہ حلوہ بانٹا، ایک گاؤں تھا، حلوہ پکایا بہت سارا حلوہ پکایا. ایک بچی آئی، اس کے پاس طے تھا کہ ہر بندہ ایک برتن لائے گا، پلیٹ، تھالی، کٹوری، جو بھی چیز ہے. اس کے پاس بہت سارے برتن تھے اور شور کر رہی تھی، کوئی 10-12 سال، 8-10 سال کی تھی. وے پیرا میرے ویز دا بھی دے دے، وے پیرا میری اماں دا بھی دے دے، وے پیرا میرے ابے دا بھی دے دے. زور زور سے میری اماں کا دے دے، میرے ابے کا دے دے، میرے بھائی کا دے دے، میرے بھائی کا دے دے. اس بچی چھوٹی سی تھی، 8-10 سال کی ہو گئی. اور بچیاں بھی تھیں، بیچاری چپ کر کے تھالی لے کے دیکھ لگی. اس سے پیچھے بھی لائن لگی ہوئی تھی، اس سے پیچھے بھی لائن تھی. اچھا میں حلوہ ڈال رہا تھا، دے رہا تھا. جب لے کے جان لگی، پتہ نہیں میرے دل میں کیا خیال آیا، میں نے کہا تو نے اپنے لیے نہیں لیا، چلے میں ان کے ساتھ کھا لوں گی. حالانکہ طے تھا کہ ہر بندہ جو ہے ایک برتن لائے گا اور ایک برتن میں حلوہ دوں گا. اس کو میں نے کچھ 5-6 برتن دیے غالباً، اور وہ کھا نہیں سک رہی تھی. پتہ نہیں میرے دل میں کیوں آیا، میں نے کہا اپنے لیے نہیں لینا، چلے میں اسی میں سے کھا لوں گی. اور وہ گئی بچی اور وہ گئی. مجھے احساس بعد میں ہوا جس نے